फैसलाबाद से खबर शामिल करते हैं, जहां पर सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट और फैसलाबाद एनजीओस नेटवर्क के जेर एहतमाम एक इजलास सोशल वेलफेयर कॉम्प्लेक्स में हुआ, जिसमें डिविजनल डायरेक्टर सोशल वेलफेयर मैडम खालदा रफीक, डिप्टी डायरेक्टर सोशल वेलफेयर मैडम आमना आलम, डिप्टी डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर तैयब भट्टी, चेयरमैन फैसलाबाद एनजीओस नेटवर्क मियां नदीम अहमद और जनरल सेक्रेटरी यूसुफ अदनान चौधरी सलीम फारूक अयूब ने खसूसी तौर पर शिरकत की। इजलास में नेटवर्क के तमाम एनजीओस के सरबराहान ने भी शिरकत की। اجلاس سے ڈائریکٹر خالدہ رفیق نے خصوصی افراد کی رجسٹریشن اور حکومت پنجاب کی جانب سے سوشل اکنامک سروے اور رجسٹریشن بارے آگاہی دی۔ انہوں نے بتایا کہ یونین کونسل کی سطح پر کمیٹیاں تشکیل دی گئی ہیں، جس میں سیکٹری یونین کونسل اور دیگر افراد کو شامل کیا گیا ہے۔ اس میں این جی اوز کے نمائندوں کو بھی خصوصی نمائندگی دی گئی ہے۔ اس سروے کا مقصد حکومت کی جانب سے ڈیٹا اکٹھا کرنا ہے، تاکہ پتہ چل سکے کہ لوگوں کا معیار زندگی کیسا ہے اور کیسے حکومت اپنے شہریوں کی مدد کر سکتی ہے، کون سے لوگ غربت کی سطح سے بھی نیچے زندگی گزار رہے ہیں اور کن لوگوں کو ملازمت کی ضرورت ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ این جی او زیادہ سے زیادہ لوگوں میں اس بارے آگاہی دے، سیمینارز منعقد کرے، تاکہ کوئی بھی گھر فرد اس سروے میں رہنا چاہے اس میں بلا تفریق تمام لوگوں کو شامل کیا جائے۔ میڈم آمنہ عالم نے کہا کہ ہم نے این جی اوز کو ساتھ لے کر چلنا ہے، ڈپٹی کمشنر اس کی نگرانی کر رہے ہیں، اگر کسی یونین کونسل کا سیکرٹری آپ سے تعاون نہیں کرتا تو ہمیں اطلاع کریں، کیونکہ آپ لوگ حکومت کا ہاتھ بٹا رہے ہیں۔ اس طرح انہوں نے ایپس کے بارے میں بریفنگ دی اور بتایا کہ کیسے لوگوں کا ڈیٹا داخل کرنا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس میں کسی بھی قسم کی سیاسی مذہبی برادری والی تفریق نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ اس ملک میں رہنے والے تمام شہری اس سے استفادہ حاصل کر سکیں گے۔ چیئرمین میاں ندیم احمد نے کہا کہ این جی اوز ہر میدان میں حکومت کا ہمیشہ ساتھ دیتی رہی ہیں اور آئندہ بھی حکومت کا ساتھ دیں گی۔ ہمارے ممبران ضلع بھر میں رجسٹریشن کے حوالے سے آپ کے ساتھ ہوں گے، لیکن حکومت بھی این جی اوز کے ساتھ تعاون کرے۔ ہمارے رجسٹرڈ این جی اوز کی رجسٹریشن کینسل کی جا رہی ہے اور کام کرنے والی این جی اوز کے راستے میں حکومت رکاوٹیں کھڑی کر رہی ہے۔ ہم حکومت کی نمائندگی کرتے، لیکن حکومت ہم سے مشکل وقت میں جب کوئی زلزلہ سیلاب یا دیگر قدرتی آفات آتی مدد بھی لیتی۔ یوسف عدنان نے کہا کہ ہم افراد بہم معذوری اور سوشل اکنامک سروے میں بھرپور ساتھ دیں گے۔ فیصلہ آباد سوشل ویلفیئر اور فیصلہ آباد این جی اوز نیٹورک کے مشترکہ آگاہی اجلاس برائے خصوصی افراد اور سوشل اکنامک سروے سے ڈائریکٹر سوشل ویلفیئر خالدہ رفیق، ڈپٹی ڈائریکٹر آمنہ عالم، طیب بھٹی، چیئرمین میاں ندیم احمد، جنرل سیکرٹری یوسف عدنان چودھری سلیم، فاروق ایوب، فرق بشیر، شہباز گل اور دیگر خطاب کر رہی ہیں۔